أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اسے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق، مالک، میرا اور آپ کا مربی ہے. اسے اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا دو جہاں کے سردار، سردار الانبیاء پر کروڑہ کروڑ انگنت بے شمار درود و صلاح ہو، صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم. قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں، نوجوان ساتھیوں، میری پردہ نشین ماں اور بہنوں، قرآن مجید کی ایک آیت کی میں نے تلاوت کی ہے، اور یہ آیت تیسرے پارے کی سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 اس کے رکن نمبر 2 کی یہ آیت نمبر 12 ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آیت نمبر 12 میں کہتا ہے، قل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے، قل یعنی کہیے، آپ کہو، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہو، کس سے؟ للذین کفروا، ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا. مضمون کے اعتبار سے کافی حد تک یہ آیت پچھلی آیتوں سے جڑی ہوئی ہے کفر کے اعتبار سے، ورنہ یہاں سے بالکل ایک نیا عنوان اور نیا مضمون شروع ہوتا ہے. قل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے، للذین کفروا، ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا ہے. ستغلبون، س یعنی کہ ان قریب، س یعنی عربی زبان میں یہ مضارع یعنی فیوچر ٹنس کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کے معنی ان قریب یعنی بہت جلد. تغلبون، کیا کافروں تم مغلوب کیے جاؤ گے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں سے کہیے جنہوں نے کفر اختیار کیا، ان سے کہو کہ تم ان قریب بہت جلد مغلوب کیے جاؤ گے، شکست دیے جاؤ گے. وتحشرون، اور جمع کیے جاؤ گے. حشر یحشرون، جمع کرنا، اسی سے اردو کا جو مشہور لفظ ہم استعمال کرتے ہیں حشر کا میدان، یعنی وہ میدان جس میں لوگوں کو جمع کیا جائے گا، اس لیے اس کو میدان محشر کہتے ہیں، یعنی حشر کیا جانے والا میدان، جمع کیا جانے والا. وتحشرون، اور تم جمع کیے جاؤ گے، الى جہنم، جہنم کی طرف. وبئس المہاد، اور وہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے جہنم. الفاظ کا لفظی ترجمہ دیکھنے کے بعد ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مخاطبت کفار سے ہے نا. للذین کفروا، یعنی ان لوگوں سے جو کافر ہیں. یہ کافر کس کی طرف اشارہ ہے؟ مشرکوں کی طرف یا کسی اور کی طرف؟ حیرت انگیز بات ہے کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنہیں کافر کہا وہ مشرک نہیں ہے بلکہ وہ یہود ہیں. کون ہے؟ یہودیوں کی طرف اللہ تبارک تعالیٰ اشارہ کر کے کہتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان یہودیوں سے کہو جنہوں نے کفر اختیار کیا ہے کہ وہ عنقریب
مغلوب کر دیے جائیں گے، وہ ان قریب شکست دیے جائیں گے دنیا کے اعتبار سے۔ وَتُحْشَرُونَ إِلَى جَهَنَّمَ، اور اتنا ہی نہیں اخروی اعتبار سے یہ جہنم کی طرف ہانکے جائیں گے، جہنم کی طرف جمع کیے جائیں گے۔ بئس المہاد، اور وہ رکنے کا رہنے کے لیے بڑا برا ٹھکانہ ہے۔ اب کیسے معلوم ہوا کہ یہ یہودیوں کی طرف اس کے اندر اشارہ ہے؟ اس کے بعد جو آیت ہے، آیت نمبر 13 میں اللہ کہتا ہے وَذَا كَانَ لَكُمْ آيَةٌ فِئَتَيْنِ الْتَقَتَا، لفظی ترجمہ کرتا ہوں اس کا صرف، اور اشارہ کرتا ہوں کہ آیت نمبر 13 میں اللہ تبارک وتعالیٰ نے کیا بیان کیا ہے، پھر اس سے ہم یہ معلوم کریں گے کہ آیت نمبر 12 میں مشرکین اور کفار کی طرف اشارہ نہیں ہے بلکہ براہ راست یہودیوں کو کافر کہا گیا۔ آیت نمبر 13 میں اللہ کہتا ہے وَذَا كَانَ لَكُمْ آيَةٌ فِي فِئَتَيْنِ الْتَقَتَا، اور یقیناً تم لوگوں کے لیے، اب اس گروہ سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہے جس کو آیت نمبر 12 میں اللہ نے کافر کہا، کہ تمہارے لیے ایک بہت بڑی نشانی ہے، فی فئتین دو گروہوں میں تمہارے لیے بہت بڑی علامت ہے، نشانی ہے، تقتا، اس وقت جب دونوں آپس میں گتھ گئے، آپس میں بھڑ گئے۔ معلوم ہوا کہ دو گروہ ہیں جو آپس میں بھڑ گئے تھے، تیسرا گروہ ان کو دیکھ رہا تھا، تو اس تیسرے گروہ سے اللہ تعالیٰ